إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى النبي صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وقال تعالى في موضع آخر والفجر وليال عشر وقال النبي صلى الله عليه وسلم أفضل أيام الدنيا العشر حاضرين يا جماعة تمام قسم کی تعریف کبریائی بڑائی حمد و ثنا اللہ رب العالمین ہی کے لیے لائق اور زیبا ہے بعدہ بے شمار درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام پر خصوصا ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید معزز سامعین نیکیاں کمانے اور اللہ رب العالمین کی طرف سے خیرات و برکات پانے اللہ رب العالمین کا تقرب حاصل کرنے کے لیے بہت سارے مواقع ملتے ہیں ایک بندہ مومن پر اللہ رب العالمین کا بہت بڑا فضل و کرم ہے اللہ رب العالمین کی بہت بڑی عنایت ہے کہ وہ اپنے بندے کو ایک سال میں نیکیاں کمانے کے لیے بہت سے مواقع عنایت فرماتا ہے جس میں بندہ مومن اللہ رب العالمین کو راضی کرنے جنت میں داخل ہونے اور دنیا و آخرت کی کامیابی کو بٹورنے کی کوشش کرتا ہے معزز حاضرین ابھی چند ہفتوں پہلے ہم سے رمضان المبارک کا مہینہ رخصت ہوا اس مہینے میں ہم سب نے اپنی اپنی استطاعت کے مطابق اپنی اپنی طاقت کے مطابق اللہ رب العالمین کی بندگی کی دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ رب العالمین ہمارے ان تمام اعمال کو قبول فرمائے معزز حاضرین رمضان المبارک کے بعد اللہ رب العالمین نے ہمیں ذوالحجہ کے 10 ایسے دن عطا فرمائے جس میں عبادت و ریاضت محنت و اطاعت کی ایک الگ ہی فضیلت ہے ذوالحجہ خاص کر کے اس کے ابتدائی 10 دن کی بہت اہمیت ہے یہ ابتدائی 10 دن بہت ہی زیادہ اہمیت اور فضیلت والا دن ہے ان کی بڑی فضیلت آئی ہے ان کی فضیلت بہت زیادہ ہے ان میں سے چند میں آپ کے سامنے ذکر کرنے کی کوشش کروں گا ذوالحجہ کی فضیلت میں سب سے پہلی بات یہ
کہ ذی الحجہ کا یہ مہینہ حرمت والے مہینوں میں سے ایک ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منها اربعۃ حرم. اللہ رب العالمین کے نزدیک اللہ رب العالمین کی کتاب میں مہینوں کی تعداد 12 ہے. اس دن سے جس دن سے کہ اللہ رب العالمین نے زمین و آسمان کو پیدا کیا اور ان میں 4 مہینے حرمت والے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زمانہ گھوم گھما کر مہینوں کی ترتیب میں اسی ہیئت میں آ گیا ہے کہ جس دن اللہ رب العالمین نے زمین و آسمان کو پیدا کیا اور مہینوں کی تعداد 12 ہے اور اس میں 4 مہینے حرمت والے ہیں اور 3 مہینے لگاتار آتے ہیں, ذی القعدہ, ذی الحجہ اور محرم, اور 1 مہینہ رجب جو جمادی الآخر اور شعبان کے درمیان میں آتا ہے. یہ 4 مہینے سال میں حرمت والے مہینے ہیں. معزز حاضرین, اس مہینے کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ یہ مہینہ حج کا مہینہ ہے. اس مہینے میں حج کے جملہ شعائر, حج کے جو جو شعائر ہیں, جو جو ارکان ہیں, اس مہینے میں ادا کیے جاتے ہیں. اس مہینے میں دور دراز سے, قریب دور سے, قاف و قصور سے, جھوپڑی سے بھی, محلوں سے بھی, الغرض عالم اسلام کے مسلمان مکہ مکرمہ کا قصد کرتے ہیں. وہاں پر دعا کی قبولیت, انسان کے گناہوں کی مغفرت, جہنم سے آزادی اور جنت میں داخلے کے لیے دعائیں کرتے ہیں, ان کے لیے سامان مہیا کیا جاتا ہے. معزز حاضرین, اس مہینے کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے, خاص کر کے اس کے ابتدائی 10 دن عشرہ ذی الحجہ کے مقام و مرتبے کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ان 10 دنوں کی قسم کھائی ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا والفجر وليال عشر, قسم ہے فجر کی اور 10 راتوں کی. اللہ رب العالمین کی ذات بہت عظیم ہے, اللہ رب العالمین عظمت والا ہے, اللہ رب العالمین کسی ایسی ویسی چیزوں کی قسم نہیں کھاتا. اللہ رب العالمین کی ذات عظیم ہے, اللہ رب العالمین نے جس چیز کی بھی قسم کھائی ہے وہ ذات بھی ضرور عظیم ہوگی. تو اللہ رب العالمین نے ان 10 راتوں کی قسم کھائی. اکثر مفسرین کے نزدیک ولیال عشر سے مراد ذوالحجہ کے ابتدائی 10 دن اور 10 راتیں مراد ہیں. علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اپنی تفسیر میں اسی کو صحیح قرار دیا ہے. معزز حاضرین, قسم کے تعلق سے ایک بات یہ ہے کہ اللہ رب العالمین جو جس چیز کی بھی چاہے اللہ رب العالمین قسم کھاتا ہے, لیکن مخلوق کے لیے یہ جائز نہیں کہ وہ کسی بھی چیز کی قسم کھائے. مخلوق کو اگر قسم کھانا ہے تو وہ صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی قسم کھائیں گے. من حلف بغیر اللہ فقد اشرک, جس نے اللہ رب العالمین کے علاوہ غیر اللہ کی یا کسی غیر چیز کی قسم کھائی اس نے شرک کیا. اس چیز کا بھی خیال کرنا چاہیے. معزز حاضرین, ان 10 دنوں کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے ان 10 دنوں کو ایام معلومات قرار دیا. فَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ عَلَى مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ. اللہ رب العالمین نے جو انہیں چوپائے عطا کیے ان پر ان معلوم دنوں میں, چند دنوں میں اللہ رب العالمین کے نام لے. اکثر مفسرین کے نزدیک اور ابن عباس رضی اللہ عنہ کے نزدیک بھی ان 10 دنوں سے مراد ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دن, ایام معلومات سے مراد ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دن ہیں. ان 10 دنوں کی اہمیت و فضیلت کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان ایام کو, ان دنوں کو دنیا کے تمام دنوں سے بہتر اور افضل قرار دیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افضل ایام الدنیا العشر, عشر ذی الحجہ کے جو ایام ہیں سب سے زیادہ افضل ہیں, اس لیے کہ ان میں جو بھی عمل کیا جاتا ہے وہ اللہ رب العالمین کو سب سے زیادہ محبوب ہے. اللہ رب العالمین کسی اور دن کیا ہوا نیک عمل اتنا زیادہ محبوب نہیں جتنا کہ ان 10 دنوں میں جو نیک عمل کیا جاتا ہے وہ سب سے زیادہ محبوب ہے. ان کی بہت بڑی فضیلت ہے, یہاں تک کہ رمضان المبارک میں کیا جانے والا عمل سے بھی زیادہ افضل اور بہتر عمل ان 10 دنوں میں کیا جانے والا عمل ہے. علامہ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی رمضان المبارک میں 2 رکعت نماز پڑھتا ہے اور ذی الحجہ کی ابتدائی 10 دن میں 2 رکعت نماز پڑھتا ہے, تو ذی الحجہ میں ابتدائی دن میں
جو اس میں دو رکعت نماز پڑھی ہے اور رمضان المبارک میں پڑھی جانے والی دو رکعت نماز سے زیادہ بہتر اور افضل اللہ رب العالمین کے نزدیک زیادہ محبوب ہے. معزز حاضرین, ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے, یہ دس دن رمضان المبارک سے زیادہ بہتر ہیں, کیا رمضان کے آخری عشرے سے بھی زیادہ افضل اور بہتر ہیں؟ اس کا جواب دیتے ہوئے علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ رمضان المبارک کا آخری عشرے کے جو دن ہیں اور ذوالحجہ کے ابتدائی عشرہ جو ہے, ذوالحجہ کا ابتدائی عشرے کے جو دن ہے دن کے, وہ دن رمضان المبارک کے آخری عشرے سے بہتر ہیں, اور رمضان المبارک کے آخری عشرے کی راتیں ذوالحجہ کی آخری راتوں سے ابتدائی راتوں سے بہتر ہے. یعنی ذوالحجہ کی ابتدائی دس دن بہتر ہیں اور رمضان المبارک کے آخری عشرے کی راتیں زیادہ بہتر ہیں. اس کی وضاحت کرتے ہوئے علامہ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ رمضان المبارک کے آخری عشرے کی راتیں اس لیے بہتر ہیں کہ ان میں جو اعمال کیے جاتے ہیں وہ رات سے جڑے ہوئے ہیں, کیونکہ اس میں لیلت القدر آتی ہے, وہ رات سے ان کے جو اعمال کیے جاتے ہیں وہ رات سے جڑے ہوئے ہیں, اس لیے رمضان المبارک کی آخری عشرے کی راتیں زیادہ افضل ہیں. اور جو ذوالحجہ کے دن افضل ہے تو اس میں جو اعمال کیے جاتے ہیں وہ دل سے جڑے ہوئے ہیں, جیسے کہ اس میں یوم النہر ہے, یوم عرفہ ہے, یوم الترویہ ہے, یہ سارے جو کام ہیں دل سے جڑے ہوئے ہیں, اس لیے ان دس دن یہ دس دن جو ذوالحجہ کے ہیں یہ زیادہ افضل اور زیادہ بہتر ہے. معزز حاضرین, ان دس دنوں کی اہمیت کا خیال کرنا چاہیے. صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم اجمعین اور سلف صالحین رحمۃ اللہ علیہ ان دس دنوں میں ویسی ہی محنت کیا کرتے تھے جس طرح رمضان المبارک میں عبادت میں محنت کیا کرتے تھے, اسی طرح ذوالحجہ کے ابتدائی دس دن میں بھی اللہ رب العالمین کو منانے, اللہ رب العالمین کو راضی کرنے کے لیے کوششیں اور محنتیں کیا کرتے تھے. ابو عثمان النہدی رحمۃ اللہ علیہ وہ فرماتے ہیں کانوا یعظمون ثلاث عشرات العشر الاخیر من رمضان والعشر الاول من ذی الحجہ والعشر الاول من محرم. کہ سلف صالحین رحمۃ اللہ علیہ تین عشروں کا بہت اہتمام کیا کرتے تھے, بہت خیال کیا کرتے تھے, ان میں رمضان المبارک کا آخری عشرہ اور ذی الحجہ کا یہ ابتدائی عشرہ اور محرم الحرام جس کے بعد کا مہینہ ہے اس کا ابتدائی عشرہ, ان تین عشروں کا بہت زیادہ خیال کیا کرتے تھے. معزز حاضرین, ان دس دنوں کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ یہ دس دن اللہ رب العالمین کی راہ میں جہاد کرنے سے بھی زیادہ افضل ہیں, الا یہ کہ کوئی جائے اور اپنے جان اور مال سے کچھ بھی واپس لے کر نہ آئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من ایام العمل الصالح فیہن احب الی من ہذہ الایام العشر. نیک عمل جو دنوں میں کیا جاتا ہے اللہ رب العالمین کو اتنا زیادہ محبوب نہیں جتنا کہ ان دنوں میں, یعنی ذوالحجہ کی ابتدائی دس دنوں میں جو اعمال کیے جاتے ہیں وہ اللہ رب العالمین کو زیادہ محبوب ہے. صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم اجمعین نے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ولل جہاد فی سبیل اللہ, کیا جہاد سے بھی زیادہ افضل ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ولل جہاد فی سبیل اللہ, جہاد سے زیادہ افضل ہے الا رجل خرج بنفسه وماله ولم يرجع من ذلك بشيء, سوائے اس شخص کے جو اپنا جان اور مال لے کر نکلا ہو اور اس میں سے کچھ بھی واپس لے کر نہ آیا ہو. یعنی جو شخص شہید ہو گیا اس کا مقام الگ ہے, لیکن یہ دس دن ہیں ان میں عمل کرنا اللہ رب العالمین کی راہ میں جہاد کرنے سے بھی زیادہ افضل عمل ہے. معزز حاضرین, ان دس دنوں کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے ان دس دنوں میں ایک دن یوم عرفہ آتا ہے, عرفہ کا دن ہے, اس دن اللہ رب العالمین اپنے بندوں کو بہت سارے بندوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے. ما من یوم اکثر من ان یعتق اللہ فیہ من النار, کہ اس دن اللہ رب العالمین اپنے بندوں کی گردنوں کو جہنم سے سب سے زیادہ آزاد کرتا ہے, اور اس کے بعد اللہ رب العالمین بندوں کے قریب ہوتا ہے, ثم یباہی بہم الملائکہ, اور فرشتوں پر فخر کرتا ہے اور فرشتوں سے پوچھتا ہے میرے بندوں کو کیا چاہیے. اللہ اکبر, اللہ رب العالمین کس قدر دنیا روا ہوتا ہے اس دن کہ میرے بندوں کو کیا چاہیے, ایک بندے مسلم کو کیا چاہیے, گناہوں سے مغفرت, جہنم سے آزادی کا پروانہ, اللہ رب العالمین کی رضا, جنت میں داخلہ اور اس کی نعمتیں وغیرہ وغیرہ, یہی سب تو بندے کو چاہیے. اللہ رب العالمین اس دن پوچھتا ہے کہ میرے بندوں کو کیا چاہیے. علامہ قرطبی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ شیطان عرفے کے دن
جس قدر اپنے آپ کو چھوٹا محسوس کرتا ہے حقیر محسوس کرتا ہے غضبناک محسوس کرتا ہے سال کے کسی اور دن میں اتنا حقیر اتنا چھوٹا اتنا کمتر محسوس نہیں کرتا کیونکہ اس دن جو اللہ رب العالمین کی رحمتیں بندوں پر نزول ہوتی ہیں جو اس دن اللہ رب العالمین اپنے بندوں کی گناہوں کو معاف کرتا ہے اس وجہ سے شیطان اپنے آپ کو چھوٹا حقیر کمتر اور غضبناک محسوس کرتا ہے معزز حاضرین یوم عرفہ کی ایک فضیلت یہ بھی ہے کہ عرفہ کے دن دین اسلام مکمل ہوا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس ایک یہودی آیا اس نے کہا آیت فی کتابکم تقرؤونها لو علینا معشر الیہود نزلت لاتخذنا ذلك اليوم عیدا اے امیر المؤمنین آپ کی کتاب میں ایک آیت ایسی ہے اگر وہ آیت ہمارے پاس نازل ہوتی تو ہم اس دن کو عید کا دن منا لیتے عمر رضی اللہ عنہ سے پوچھتے ہیں وہ کون سی آیت ہے تو وہ کہتا ہے اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا آج میں تمہارے دین کو مکمل کر دیا ہے میں نے اور تم پر انعام نعمتوں کو بھرپور مکمل کر دیا ہے ورضیت لکم الاسلام دینا اور تمہارا دین اسلام ہونے پر میں راضی ہو گیا ہوں اس آیت کے بارے عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں قد عرفنا ذلك اليوم والمكان ہم جانتے ہیں کہ یہ آیت کب نازل ہوئی کس جگہ پر نازل ہوئی پھر فرماتے ہیں یہ آیت عرفہ کے میدان میں نازل ہوئی عرفہ کے دن نازل ہوئی اور وہ دن جمعہ کا تھا اس کے باوجود بھی ہم اس دن عید نہیں مناتے ہیں کیونکہ اسلام میں عید دو ہی ہے ایک عید الاضحیٰ اور ایک عید الفطر جس کا حکم منانے کا ہے وہی چیز منائی جائے گی معزز حاضرین اس 10 دنوں کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے ان 10 دنوں میں ایک دن یوم النحر 10ویں ذوالحجہ اللہ رب العالمین کو بہت زیادہ محبوب ہے ان اعظم الایام عند الله تبارک و تعالی یوم النحر ثم یوم القدر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ رب العالمین کے نزدیک عظمت والا دن یوم النحر یعنی 10 ذوالحجہ ہے پھر اس کے بعد یوم القدر یعنی 11ویں ذوالحجہ یوم القدر اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس دن 11ویں ذوالحجہ کو مینا میں حاجی لوگ اٹھتے ہیں ٹھہرتے ہیں قر کا معنی ٹھہرنا کا ہوتا ہے اس لیے اس دن کو یوم القدر کہا جاتا ہے ٹھہرنے والا دن اللہ رب العالمین کو یہ دن بہت پسند ہے ان 10 دنوں کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ 10 دن میں امہات العبادات جمع ہو جاتے ہیں نماز روزہ حج عمرہ قربانی صدقات و خیرات تمام کی تمام عبادتیں جمع ہو جاتی ہیں ان 10 دن میں تو اسے امہات العبادات کہتے ہیں حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ان 10 دنوں کی امتیاز ہونے کے سبب میں سے ایک سبب یہ بھی ہے مین سبب یہ ہے کہ اس میں تمام کی تمام جو عبادات ہیں امہات العبادات تمام کے تمام جمع ہوتے ہیں ان کے علاوہ ان یہ عبادات سال کے کسی اور ایام میں سال کے کسی اور دن میں یہ عبادات جمع نہیں ہوتے اس کی فضیلت کے واسطے ہے معزز حاضرین یہ چند فضیلتیں میں نے آپ کے سامنے ذکر کی جب اس قدر فضیلت والے یہ ایام ہیں تو ہمیں کیا کرنا چاہیے ان ایام میں تو لہٰذا ان ایام میں ہمیں کثرت سے اللہ رب العالمین کی عبادت کرنی چاہیے نیکیاں بٹورنے کی کوشش کرنا چاہیے نمازوں کا اہتمام کرنا چاہیے نماز کو چھوڑنا تو ویسے ہی ایک عظیم گناہ ہے مگر ان ایام میں نماز کو ترک کرنا اور چھوڑنا اور بھی زیادہ شناعت اور قباحت والا عمل ہو جاتا ہے ان ایام میں روزوں کا اہتمام کرنا چاہیے چنانچہ امہات المؤمنین سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یصوم التسع ذوالحجہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ذوالحجہ کے 9 دن روزہ رکھا کرتے تھے ویسے بھی شریعت اسلامیہ میں روزہ رکھنے کی بہت اہمیت آئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من صام یوما فی سبیل اللہ باعد اللہ وجہہ عن النار 70 قریفا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص بھی اللہ رب العالمین کی راہ میں ایک دن کا روزہ رکھتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کے چہرے کو جہنم سے 70 سال کی مسافت تک دور کر دیتا ہے ایک دن کا اللہ رب العالمین کی راہ میں روزہ رکھنا جہنم سے اس کے چہرے کو 70 سال تک اللہ رب العالمین دور کر دیتا ہے معزز حاضرین تو ان دنوں کو غنیمت جانیے غنیمت جانتے ہوئے نمازوں کا اہتمام کریں روزوں کا اہتمام کریں اور پھر دعاؤں کا اہتمام کریں قیام اللیل کا اہتمام کریں زیادہ سے زیادہ عبادتیں کرنے کی ضرورت ہے امام ماوردی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں
سعيد بن جبير رحمة الله عليه تعلق سے إذا دخل العشر يجتهد اجتهادا کہ جب عشر بن حجہ داخل ہوتا تو سعيد بن جبير رحمة الله عليه عبادتوں میں خوب محنت کرتے عبادتوں کرنے کے لئے معزز حاضرین ان کے علاوہ احادیث میں کچھ منتخب عبادات کا ذکر ملتا ہے کہ کیا کیا کرنا چاہیے ان میں سے سب سے پہلی چیز ہے حج معزز حاضرین جو لوگ حج کے لئے گئے ہوئے ہیں اللہ رب العالمين ان کے حج کو قبول فرمائیں ان کے گناہوں کو معاف فرمائیں جب وہ لوٹیں تو گناہوں سے پاک ہو کر لوٹیں جیسا کہ ایک آدمی ماں کے پیٹ سے جنا ہوا ہو اور اللہ رب العالمين سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمين ہم تمام لوگوں کو حج کی توفیق عطا فرمائیں حج کی سعادت نصیب فرمائیں معزز حاضرین حج کے بعد جو اہم عبادت ہے وہ اللہ رب العالمين کا ذکر ہے جو ہم سب کر سکتے ہیں چنانچہ وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ معلومات جن معلوم دنوں میں اللہ رب العالمين کا ذکر کرو ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ایام معلومات سے مراد یہاں عشر ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دن ہیں معزز حضرین ابن عمر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے فرماتے ہیں ان اعظم الدنیا العشر ان اعظم الایام الدنیا العشر کہ اللہ رب العالمین کے نزدیک عظیم دنوں میں ایام العشر یعنی عشر ذی الحجہ ہے ان میں جو بھی اعمال کیے جاتے ہیں وہ اللہ رب العالمین کو بہت زیادہ محبوب ہے فاتروا فیہن من التسبیح والتحمید والتحلیل والتکبیر تو اس میں زیادہ سے زیادہ سبحان اللہ پڑھیں والحمد للہ پڑھیں ولا الہ الا اللہ پڑھیں اللہ اکبر پڑھیں اس میں زیادہ سے زیادہ ان سب چیزوں کا ذکر ہے معزز حاضرین قرآن مجید میں بھی اللہ رب العالمین نے جگہ جگہ ان ایام میں ذکر کرنے کی کہا ہے چنانچہ حاضیوں سے کہا فَإِذَا عَفَضْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِندَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ جب عرفات سے فارغ ہو جاؤ تو مشعر حرام کے پاس کھڑے ہو کر اللہ رب العالمین کا ذکر کرو معزز حاضرین حاضیوں سے کہا فَإِذَا مَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا جب تم مناسک حج سے فارغ ہو جاؤ تو اللہ رب العالمین کا کثرت سے ذکر کرو جیسے کہ تم اپنے باپ دادا کا ذکر کرتے ہو اس سے بھی کہیں زیادہ اللہ رب العالمین کا ذکر کرو اور جو کوئی بھی قربانی کرتا ہے اس کے تعلق سے اللہ رب العالمین نے فرمایا وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا لِيَذْكُرَ اسْمَ اللَّهِ عَلَىٰ مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ ہر امت کے لیے ہم نے قربانی کے طریقے مقرر کر دیے ہیں تو چوپائے پر اللہ رب العالمین کا نام لے اور قربانی کرتے ہوئے بھی اللہ رب العالمین کا نام لے چنانچہ اللہ رب العالمین نے فرمایا فَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ عَلَيْهَا صَوَافَّ اُن کے تعلق سے خدا اسے کھڑا کر کر اس پر اللہ رب العالمین کا نام لو قربانی کرتے ہوئے بھی اللہ رب العالمین کا ذکر کرنا چاہیے چنانچہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ابن عمر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ وہ ان ایام میں بازاروں میں نکل جاتے اور تکبیر بلند کرتے ان کی تکبیر کی آوازوں کو سن کر جو بازار کے افراد ہوتے وہ بھی اللہ اوپر اللہ رب العالمین کی تکبیر کو بلند کیا کرتے تھے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے تعلق سے آتا ہے کہ وہ مینا میں حج کے دوران مینا میں اللہ رب العالمین کی تکبیر بیان کرتے ان کو سن کر سارے کے سارے مینا والے اللہ رب العالمین کی تکبیر بیان کرتے اور سارا کا سارا مینا اللہ اکبر سے گونج اٹھتا معزز حاضرین ان ایام میں جو ایک اور اہم ہے کام ہے کرنا چاہیے وہ ہے یوم عرفہ کا روزہ عرفہ کے دن یعنی نویں ذوالحجہ کا روزہ رکھنا چاہیے نویں ذوالحجہ کا روزہ رکھنے کا ایک فائدہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ عرفہ کے دن کا کیا روزے کی کیا اہمیت ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یکفر السنۃ الماضیہ والباقیہ عرفہ کا دن روزہ رکھنے کی فضیلت یہ ہے کہ پچھلے ایک سال کا گناہ معاف ہو جاتا ہے اور آئندہ آنے والا سال اس کا بھی گناہ اللہ رب العالمین معاف کر دیتا ہے معزز حاضرین یہاں جو گناہ معاف کیا جاتا ہے وہ گناہ صغیرہ گناہ ہوتا ہے امام نووی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ علماء فرماتے ہیں کہ اس سے مراد صغیرہ گناہ ہے اور جن لوگوں کے صغیرہ گناہ نہ ہو تو اللہ رب العالمین ان کے جو کبیرہ گناہ ہے ان میں تخفیف ان میں کچھ کمی کر دیتا ہے اگر کسی کے پاس صغیرہ گناہ بھی نہیں ہے کبیرہ گناہ بھی نہیں ہے تو اللہ رب العالمین ان کے درجات کو بلند کر دے گا ان کے درجات کو اللہ رب العالمین بلند کر دے گا تو اس عشرے میں جو اہم کام کرنا ہے اس میں سے ایک یہ ہے کہ یوم عرفہ کا آدمی روزہ رکھے اور ایک اہم کام یہ بھی ہے کہ اس عشرے میں قربانی ایک ایسی چیز ہے
جدا اللہ رب العالمین نے ابراہیم علیہ السلام کی سنت پر آگیا. ابراہیم علیہ السلام نے اللہ رب العالمین کے حکم سے اپنے بیٹی کی قربانی کرنا چاہیے. اللہ رب العالمین کو ان کی یہ ادا اتنی پسند آئی کہ انہوں نے رہتی دنیا تک کے لیے اس چیز کو باقی رکھنا. وَتَرَقْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ, ہم نے پچھلوں میں اس کا ذکر باقی رکھا ہے. اللہ رب العالمین نے اس کے ذکر کو باقی رکھا ہے. معزز حاضرین, قربانی کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ اللہ رب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قربانی ہمیشہ کیا کرتے تھے. چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا ہے, انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم تضحی بکبشی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دو مینڈوں کی قربانی کیا کرتے تھے. قربانی کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں ہوتے تب بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قربانی کیا کرتے تھے. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے, وہ فرماتے ہیں كنا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی سفرنا فاشترطنا فی البقرۃ سبع وفی البعیر عشرہ. فرماتے ہیں کہ ہم سفر میں تھے, عید الاضحیٰ کا موقع آ گیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے گائے میں 7 حصے اور اونٹ میں 10 حصے کیے. ایک اختلاف یہاں پر یہ ہوتا ہے کہ بعض لوگ تو کبھی 10 اونٹ میں سنتے ہیں کبھی 7 سنتے ہیں, تو اس کا حل یہ ہے کہ جو عام لوگ کرتے ہیں تو ان کے لیے 10 میں 10 اونٹ میں 10 شریک ہیں, اور جو حج کے لیے گئے ہوئے ہیں حج میں جو کر رہے ہیں ان کے لیے اونٹ میں 7 شریک ہوں گے. عام لوگ جو قربانی کرتے ہیں ان کے لیے اونٹ میں 10 شریک ہیں, اور جو حج کے لیے گئے ہوئے ہیں ان کے لیے اونٹ میں 7 شریک ہوں گے. معزز حاضرین, قربانی کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حج کیا تو اپنی طرف سے 100 اونٹ ذبح کیے, اپنی طرف سے 100 اونٹ, اس میں سے 63 خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیے, باقی 37 علی رضی اللہ عنہ نے کیے. قربانی کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جو کوئی بھی استطاعت اور طاقت رکھتا ہو اسے چاہیے کہ قربانی کرے, جو ایسا نہیں کرتا من کان له ساعۃ ولم یضحی فلا یقربن مصلانا, جو کوئی بھی استطاعت اور طاقت رکھنے کے باوجود قربانی نہیں کرتا اسے چاہیے کہ ہمارے مصلے کے قریب نہ آئے, ہمارے عیدگاہ کے قریب نہ آئے. قربانی کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے. معزز حاضرین, اب قربانی جو کرتے ہیں ایک فیملی کی طرف سے ایک قربانی کافی ہو جاتی ہے. چنانچہ صحابہ رسول فرماتے ہیں ما کان علی الرجل فی عهد النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما کان الرجل فی عهد النبی صلی اللہ علیہ وسلم یضحی بالکبش عنہ وعن اہلہ. صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ اجمعین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک مینڈھا ذبح کرتے اپنی طرف سے اور اپنے اہل و عیال کی طرف سے. تو ادھر ایک بات یہ کہ ایک فیملی کے لیے ایک قربانی کافی ہو جاتی ہے, مگر جو حج پر گئے ہوئے لوگ ہیں ان کے لیے ہر فرد کی طرف سے قربانی, جو حج قران اور حج تمتع کر رہے ہیں ان کے لیے ہر فرد کی طرف سے قربانی کرنا ضروری ہے. معزز حاضرین, اسی طرح قربانی جو کی جاتی ہے اس میں اخلاص کو لازم پکڑیے. تو اخلاص کو لازم پکڑنا ہے, صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے لیے قربانی کرنا ہے, لوگوں کے دکھانے کے لیے نہیں, لوگوں کی تعریف سننے کے لیے نہیں, صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے لیے قربانی کرنی چاہیے. چنانچہ اللہ رب العالمین نے فرمایا قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین, اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے ان صلاتی, یقیناً میری نماز, میری قربانی, میری ساری عبادت ہے, میرا جینا, میرا مرنا سب کچھ اللہ رب العالمین کے لیے. تو اللہ رب العالمین کے لیے قربانی کیجئے, کسی کو دکھانے کے لیے نہیں, کسی کے نام سے تعریف سننے کے لیے نہیں, صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے لیے کیجئے. کیونکہ جو ہم قربانی کرتے ہیں نہ تو اس کا گوشت اللہ رب العالمین کو پہنچتا ہے نہ ہی اس کا خون اللہ رب العالمین کو پہنچتا ہے. لَن ينال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم, اس کا گوشت اور خون اللہ رب العالمین کو نہیں پہنچتا, جو چیز پہنچتی ہے وہ تمہاری پرہیزگاری, تمہارے دلوں کا تقوی اللہ رب العالمین کو پہنچتا ہے. کس تقوی سے, کس پرہیزگاری سے بندے نے اللہ رب العالمین کی راہ میں قربانی دی ہے. معزز حاضرین, یہ چند باتیں دی ذی‌الحجہ کے تعلق سے ان کو میں نے ذکر کی. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو ان دنوں کی اہمیت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان میں صحیح طور پر سنت کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. معزز حاضرین, قربانی کے تعلق سے چند باتیں بتانا چاہتا ہوں کہ ہم جس ملک میں رہتے ہیں یہاں مسلمانوں کے ساتھ غیر مسلموں کی تعداد بھی رہتی ہے.
تو لہذا ان کے جذبات کا خیال کرنا چاہیے جو ممنوع جانور ہیں ان سے پرہیز کریں اور جو کرنا چاہتے ہیں کریں اللہ رب العالمین کے لیے ان کے زیادہ شوق جو ممنوع جانور ہیں ان کا زیادہ شوق نہ کریں کیونکہ جو جس ملک میں ہم رہتے ہیں وہاں غیر مسلم بھی رہتے ہیں ان کے جذبات سے کھیلنا ہمارا مقصد نہیں ہے ان کو ابھارنا ہمارا مقصد نہیں ہے ان کے جذبات کو برانگیختہ کرنا ہمارا مقصد نہیں ہے ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کو راضی کریں قربانی اللہ رب العالمین کے لیے کر رہے ہیں تو اس کو دکھا کر ویڈیو بنا کر وائرل کرنا یہ سب چیزیں درست نہیں ہیں ان سب چیزوں سے پرہیز کریں اور قربانی کے تعلق سے یہ بھی کہ صاف صفائی کا کافی خیال رکھیں چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الطہور شطر الایمان پاکی صفائی آدھا ایمان ہے تو ان دنوں کے تعلق سے یہ ہے کہ ان دنوں میں پاکی صفائی کا کافی خیال رکھے اور یہی ضروری ہے کیونکہ پاکی صفائی رکھنا ضروری ہے خاص کر مسلمان کے علاقے میں یہ سب چیز دیکھے جاتی ہیں جگہ جگہ خون کا داغ ہوتا ہے کہیں گوشت کا کوئی لتھڑا پڑا ہوا ہوتا ہے یہ سب چیزیں صحیح نہیں ہیں پوری کی پوری فضا کو خراب کر دیتے ہیں پورا ماحول خراب ہو جاتا ہے لہذا ان سب چیزوں سے بچنا چاہیے آخر میں دعا ہے اللہ رب العالمین سے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کی نیکیوں کو قبول فرمائے اللہ رب العالمین ان ایام سے ہمیں زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے اللہ رب العالمین جو کوئی بھی حج پر گئے ہوئے ہیں ان کے حج کو قبول فرما اللہ رب العالمین ہم سب کو بھی حج کی سعادت اور توفیق عطا فرما اللہ رب العالمین جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما اللہ رب العالمین جو کوئی بھی بیمار ہے ان کو شفا کاملہ اور عاجلہ عطا فرما اللہ رب العالمین جو کوئی پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما اللہ رب العالمین جو تیری رحمت کو جا چکے ہیں ان کو کروڑ کروڑ جنت نصیب فرما ان کی مغفرت فرما اللہ رب العالمین جب تک اس دنیا میں زندہ رکھ دین اسلام پر ایمان پر زندہ رکھ جب موت آئے تو کلمہ توحید لا الہ الا اللہ پر آئے آمین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک برؤوف رحیم رب حلیم الحمد للہ الذی لم یتخذ ولدا ولم یکن لہ شریک فی الملک ولم یکن لہ ولی من الذل وکبرہ تکبیرا اما بعد ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم امين واقتل من قتل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم امين عباد الله رحمني ورحمكم الله ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى اولى واجل واهم اكبر